बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद सलमान। आप देख रहे हैं MSY ऑफिशियल। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और फैसल चौधरी ने आज बड़ा बयान दे दिया। मतलब फैसल चौधरी का जो बयान है उसने PTI की मौजूदा क़यादत को हिला कर रख दिया है। फैसल चौधरी ने आज वो कुछ कहा जो हम काफ़ी अरसे से कह रहे हैं कि ये जो मौजूदा क़यादत है ये निल बेटा निल है, सिफर है, नाकाम है, निकम्मी है, किसी काम की नहीं है। फवाद चौधरी का जो एक स्टेटमेंट था गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से, वो एक बात मुतवातिर कहते रहे हैं और कह रहे हैं कि ये जो सो कॉल्ड PTI को चलाने वाले लोग हैं, जो इस वक्त PTI की क़यादत कर रहे हैं, सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौहर, शेख वकास अकरम या अली अमीन गंडापुर टाइप के लोग, ये लोग PTI को आगे ले जाने की बजाय पस्ती में लेके जा रहे हैं। ये लोग PTI को जो एक नारा था, जो बानी PTI का जो एक अज़म था, उसको आगे बढ़ने की बजाय, आवाम तक ले जाने की बजाय, आला इक़्तिदार तक ले जाने की बजाय उसको खाक में मिला रहे हैं। फैसल चौधरी ने आज ARY न्यूज़ पर बैठकर एक बड़ी सख्त एलिगेशंस लगाए, बड़े सख्त बातें की, और वो बातें जो शायद हर आदमी सोच रहा है, समझ रहा है, जो उन्होंने कही। उन्होंने कहा, फैसल चौधरी ने, कि जब तक ये मौजूदा क़यादत है ये इमरान खान साहब को बाहर नहीं निकाल सकती, इसमें वो अहलियत ही नहीं है। ये वो मतलब ये जो क़यादत है ये बिल्कुल नाकाम है और निकम्मी है। बहुत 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 बड़ी बात की इन्होंने। फैसल चौधरी ने कहा, PTI की मौजूदा क़यादत के होते हुए इमरान खान जेल से रिहा हो जाए तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। ARY के TV शो में गुफ्तगू करते हुए फैसल चौधरी ने कहा, मैंने इमरान खान के सामने कहा कि आपको अपनी बनाई हुई टीम पर नज़रसानी करनी पड़ेगी। आप इस टीम के साथ बाहर नहीं आ सकते। मैं इस TV शो में ऑन रेकर्ड ये बात कहता हूँ कि मौजूदा क़यादत के होते हुए अगर बानी PTI जेल से बाहर आ जाएं तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। मतलब ये बहुत बड़ी बात है कि अगर मतलब ये इस बात का कहने का मतलब ये नहीं है कि फैसल चौधरी अपने लिए अपनी बड़ाई के लिए एक बात कह रहे हैं। नहीं, फैसल चौधरी डाई हार्ट फैन है इमरान खान के, इमरान खान के वकील भी रहे, लेकिन इस क़यादत ने एक साजिश के तहत उनको पीछे कर दिया। अब वो इमरान खान से ना मुलाकात करने जा पा रहे हैं, ना उनको आगे बात करने दी जा रही है किसी भी फॉर्म पे। इनसे बड़े शदीद इख्तलाफात भी हुए जिसपे इनको साइडलाइन कर दिया। इन्होंने एहतजाजन इस्तीफ़ा भी दिया था, लेकिन बानी PTI की वजह से उनको वापस बैक करना पड़ा, वापस आना पड़ा। और वो कई जगह पर PTI को डिफेंड करते हैं, इनकी नुमाइंदगी करते हैं और बड़े ज़बरदस्त तरीके से करते हैं। उन्होंने कहा, इस टीम ने पूरी कोशिश करके इमरान खान को 2 साल तक अजाब में डाले रखा। इमरान खान मुसलसल कह रहे हैं, 14 दिन से इमरान खान मुसलसल कह रहे हैं कि मेरे पास सहूलतें नहीं हैं, अखबार भी बंद कर दिए गए हैं, TV भी नहीं है और किताबें भी नहीं दी जा रही हैं। बुशरा बीबी को भी सहूलतों से महरूम कर रखा है। इस ज़मन में इस टीम ने एक पटिशन तक दायर नहीं की। मतलब ये जो बैरिस्टर गौहर अली खान वकील है, बैरिस्टर है, सलमान अकरम राजा साहब वकील है, मतलब आप सेक्रेटरी जनरल हैं, आप चेयरमैन हैं, मतलब इससे बड़ा और ओहदा कौन सा चाहिए। आप कहते हैं कि हम बानी को उन्होंने कहा है कि हम 5 अगस्त तक, भाई उससे पहले जब आप बानी PTI से मुलाकात के लिए जेल में गए तो आप तो नवाज शरीफ साहब का पैगाम पहुंचा रहे थे उन्हें। आप तो उनसे ये बातें कर रहे थे कि जो इस तहरीक में ना आ सके किसी भी वजह से तो उसके साथ हल्का हाथ रखा जाए, उसको पार्टी से ना निकाला जाए। आप अपनी लाइन क्लियर कर रहे थे बैरिस्टर गौहर साहब। सलमान अकरम राजा साहब उस वक्त खामोश थे जब गुज़िश्ता दिनों अली अमीन गंडापुर ने बानी PTI इमरान खान साहब के 5 अगस्त के फैसले पर कि 5 अगस्त तक ये तहरीक पीक पर हो, इस फैसले को आगे बोलने की बजाय, इस बात पर डटने के बजाय 90 दिन का टाइम लिया। उसके बाद अब सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं ये तो उनका इनफरादी अमल है, वो तो उनका इनफरादी जुमला है, इसका पार्टी से कोई वो नहीं है। जब उन्होंने कहा तब आपके मुंह में अल्फाज नहीं थे। आप उस वक्त कहते, उसी वक्त उनको इंटरप्ट करते कि नहीं, हमारा 5 अगस्त का प्लान है, हम 5 अगस्त तक इस तहरीक को पीक पर लेके जाएंगे कि 90 दिन का अली अमीन गंडापुर साहब का बिल है।
مطلب ایک طرف آپ نے پارٹی کے بیانیے کو، قائد کے بیانیے کو ڈاماڈول کر دیا، اس کے بعد آپ لوگ اپنی منطقیں پیش کر رہے ہیں. عالیہ حمزہ صاحبہ سے اتنا اختلاف کہ آپ نے ان کو رگڑ کے رکھ دیا. مطلب سوشل میڈیا کیا، آپ نے عالی مانی اجلاس میں کیا، آپ نے بانی پی ٹی آئی سے ان کی اتنی شکایت کری کہ ان کو فارغ کرنے تک کی بات کر دی آپ لوگوں نے. خیر جی، فیصل چودھری مزید کہتے ہیں، ایک سوال کے جواب میں فیصل چودھری نے کہا کہ خان صاحب جیل میں ہیں، ان کے پاس وہی معلومات پہنچتی ہے جو ہم میں سے کوئی انہیں دیتا ہے، جو کہ فیکٹ ہے. وہ کون سا ٹویٹر، سوشل میڈیا یا باقی ذرائع انہیں میسر ہے. ان سے ملاقاتیں بھی کنٹرول ہوتی ہیں. یہ بات کافی عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کے پاس وہی باتیں جا رہی ہیں، ان کو وہی فیڈ کیا جا رہا ہے جو ان کو بتایا جاتا ہے، جو ایک مخصوص ٹولہ ان تک جس کو ان کو رسائی ملی ہوئی ہے وہی جا رہا ہے اور وہی اپنے مطلب کی باتیں کر رہا ہے. یہ ابھی گزشتہ دنوں جو کے پی کے میں سینٹ کے جو ٹکٹ کے حوالے سے جو معاملہ چل رہے ہیں عرفان سلیم صاحب کا، مطلب اتنا کام کرنے والا آدمی. خان صاحب نے ہمیشہ کہا کہ میں اپنے ورکرز کو آگے رکھوں گا، جو پارٹی کے لیے کام کرتا ہے ورکر وہ ہمیشہ آگے رکھے. آج وہی ورکر سب سے پیچھے، آج وہی ورکر لڑ رہا ہے اپنی ہی ٹکٹ کے، اپنی ہی پارٹی کے لیے. فیصل چودھری نے مزید کہا، میری 2-3 ہفتے پہلے عمران خان سے ملاقات ہوئی تھی جب میں ان کی لیگل ٹیم میں تھا. اب فیصل چودھری صاحب عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم میں انہی ٹولوں کی وجہ سے نہیں ہے. یہ وہی لوگ ہیں، یہ وہی موجودہ قیادت ہے جس نے فیصل چودھری صاحب کو سائیڈ لائن کی ہے. فیصل چودھری نے کہا، میں فیملی اور وکلا کی ملاقاتوں میں کبھی رکنا پیدا نہیں ہونے دیتا تھا. سیاسی لوگوں کی ایک ملاقات ہوئی تھی، وہ بھی میں نے کروائی تھی. شاہ فرمان، عاطف خان، جنید اکبر، عالیہ حمزہ جیسے لوگ اندر گئے تھے، اس کے بعد پابندی لگ گئی. مطلب یہ لوگ وہ لوگ ہیں، جنید اکبر، عالیہ حمزہ، جو پارٹی کے لیے اذیتیں بھی برداشت کر رہے ہیں، جو پارٹی کے لیے محنت کر رہے ہیں. اب یہ جو بیرسٹر گوہر ہیں، سلمان اکرم راجہ ہیں، شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں، یہ کون سا شیخ وقاص اکرم صاحب اپنے حلقے سے باہر نہیں نکلتے. اور ابھی ان کا میں ایک بتاتا ہوں، ان کا ایک بڑی زبردست ان کی بھی ایک خبر ہے شیخ وقاص اکرم صاحب کی. انہوں نے مزید کہا، فیصل چودھری نے مزید کہا کہ عمران خان کے بچوں سے جو بات ہوئی اس میں میری کوششیں شامل ہیں. بشرا بی بی اور عمران خان کی ملاقاتیں بھی میں نے کروائی تھیں. اس کا جسٹس ڈوگر سے حکم لے کر دیا. میرے ہوتے ہوئے کبھی بھی اخبارات، ٹی وی اور دیگر سہولتیں بند نہیں ہوئی تھیں. فیصل چودھری نے مزید کہا، اکتوبر 2024 میں جب میں عمران خان سے ملنے گیا تھا، اس وقت یہ لوگ ترمیم کھیل رہے تھے. یہ لوگ مطلب یہ موجودہ قیادت یہ ترمیم کھیل رہے تھے. اس وقت میں نے عمران خان کو زندگی میں پہلی بار داڑھی اور پھٹے ہوئے لباس میں دیکھا. داڑھی اور پھٹے ہوئے لباس، وہ انسان جس کے لیے 2 منٹ درکار ہیں کہ وہ 2 منٹ میں اسٹیبلشمنٹ سے، حکومت سے ڈیل کرے اور وہ باہر آ جائے. عمران خان بے وقوف ہیں، انہیں شوق ہے جیل میں رہنے کا، اذیتیں برداشت کرنے کا. 24 میں سے 22 گھنٹے وہ سیل میں بند رہتے ہیں، انہیں شوق ہے. 2 منٹ لگتے ہیں، لیکن وہ آج جیل میں ہے اس قوم کی وجہ سے، اس قوم کے لیے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ قوم اس غلامی والی زندگی سے باہر نکلے، اور وہ اسی وجہ سے اس تحریک کے لیے اتنا زور دے رہے ہیں. اور اس موجودہ قیادت نے آج عمران خان صاحب کو اس نہج پر لا ڈالا ہے کہ وہ اپنی ہی پارٹی کے آگے ہاتھوں یرغمال ہو گئے ہیں. یہ بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ اور ان جیسے بہت سارے لوگوں پر عمران خان صاحب کا احسان تھا، احسان ہے، جو انہوں نے ان کو آج نام دیا، ایک پہچان دی. اور یہ لوگ افسوس ہے، افسوس. فیصل چودھری نے مزید کہا، یہ پارٹی لیڈران خود پارلیمنٹ میں ہیں اور ان کا سائل عمران خان جیل میں ہے. پنجاب سے تحریک چلنا تھی، لیکن پنجاب کے آدھے لیڈر خیبر پختونخوا میں بیٹھے ہوئے ہیں. سیکرٹری اطلاعات بھی ادھر ہی ہیں. کیا کبھی وہ وہاں سے نکلا، کبھی جھنگ گیا؟ سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم صاحب کی بات ہو رہی ہے. کیا وہ کبھی وہاں سے نکلا، کبھی جھنگ گیا؟ وہ وہاں سے ریلی نکالی؟ کیا کبھی سیکرٹری جنرل نے لاہور میں اپنے حلقے سے ریلی نکالی؟ سلمان اکرم راجہ صاحب کی بات ہو رہی ہے. وہاں عالیہ حمزہ ریلیاں نکالتی ہیں. انہوں نے کہا، جو بندہ پی ٹی آئی میں کام کرتا ہے، پی ٹی آئی کی نومولود قیادت اس کے پیچھے پڑ جاتی ہے، اس کی ٹانگیں کھینچتی ہے، اسے بے عزت کیا جاتا ہے. سبب یہ ہے کہ اس نومولود قیادت کو خطرہ ہے. یہ پرانے لوگوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتے. ان کی گردن زنی کا ان کے پاس پورا پروگرام ہے.
गुज़िश्ता मंगल को आलिया हमज़ा को हटाने की साजिश की गई थी जो खान साहब ने नाकाम बना दी थी। मतलब अफसोस इस मौजूदा क़यादत पर कि जो इस काबिल नहीं है कि खान साहब के लिए एक पटिशन दायर करे। उनको अखबारात जो जो ज़रूरत है, जो मतलब बहुत ज़रूरी है ना उनके लिए, हालात हाज़रा का जानना कि क्या सूरत हाल चल रही है, लोग सियासत क्या है, हुकूमत क्या कर रही है, एस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है, मेरे सियासी वर्कर्स क्या कर रहे हैं, मुझ तक क्या खबरें पहुंच रही हैं। एक ख़बर और, ये खैबर पख्तूनख्वा के सेनेट के हवाले से जो PTI के अख्तलाफात हैं वो दूर नहीं हुए हैं। सेनेट उम्मीदवार इरफान सलीम ने वज़ीर आला का मुशीर बनने की जो उनको पेशकश की गई थी वो उन्होंने ठुकरा दी है, और ये पेशकश उनको इसलिए की गई थी क्योंकि गुज़िश्ता दिनों उन्होंने सेनेट के टिकट के लिए कहा था कि उन्हें सेनेट का टिकट दिया जाए, जिसके लिए इमरान खान साहब की तरफ से उनका नाम पेश किया गया था। लेकिन एक साजिश के तहत एक किसी ये बैरिस्टर सहफ वगैरह ने उनका नाम माइनस करके मिर्ज़ा आफरीदी का नाम इनके रिप्लेस में कर दिया है। और ये मिर्ज़ा आफरीदी वही हैं जो खान साहब के और इस पार्टी को तर्क कर चुके थे 9 मई के वाक़ये के बाद। ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के सामने वज़ीर आला के खैबर पख्तूनख्वा के सामने डट जाने वाले सेनेट उम्मीदवार की तादाद 5 है, जबकि PTI के 5 सेनेट उम्मीदवार ने कागजात नामजदगी वापस लेने से इनकार कर दिया है। इरफान सलीम ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुशीर बनने की ऑफ़र भी मुस्तरद कर दी। ज़िला पेशावर के अहदेदारों का कहना है कि सेनेट इंतखाबात पर पार्टी के अंदर इख्तलाफात पर आइंदा का लाए अमल कल पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए दिया जाएगा। PTI के नाराज़ रहनुमाओं ने मुश्तरका बयान में कहा कि सेनेट इंतखाबात के लिए पार्टी उम्मीदवारों के हवाले से मुशीर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बैरिस्टर सैफ का बयान झूठ पर मबनी है। इमरान खान ने पैगाम भेजा है कि पार्टी सेनेट इंतखाबात पर मुशावरत करे, जो कि मुशावरत नहीं हो रही है। और एक बात और, अगर ये समझते हैं कि ये इमरान खान का फ़ैसला है तो इलेक्शन में वज़ीर आला करवाएं। इरफान सलीम को सेनेट इलेक्शन कागजात वापस लेने के लिए के बदले मुशीर बनने की ऑफ़र हुई। सेनेट उम्मीदवार इरफान सलीम समेत दीगर 5 उम्मीदवार ने कागजात नामजदगी वापस लेने से इनकार कर दिया है। मतलब इस तरह के मामलात, एक तरफ बानी PTI का कहना है कि ये इनके लिए तहरीक चलाई जाए, 5 अगस्त तक इस तहरीक को पीक पर पहुंचाया जाए, लेकिन PTI अपने ही आपसी इख्तलाफात से नहीं निकल पा रही है, तो वो क्या इस तहरीक को आगे बढ़ाएगी। और दूसरा, एक आज शेख वकास अकरम साहब ने एक बड़ा ज़बरदस्त काम किया। उन्होंने एक एयरवाइज न्यूज़ का बायकाट का ऐलान किया, और इस बायकाट का ऐलान जो था उससे चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर साहब ही लाइम निकले। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेख वकास ने एयरवाई का बायकाट का ऐलान किया, जिसका चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर को इल्म तक नहीं था। शेख वकास अकरम की जानिब से ऐलान के बाद PTI की सीनियर क़यादत को बायकाट का इल्म हुआ। फैसले से पहले कोर कमेटी या पार्लिमानी पार्टी से मुशावरत तक नहीं की गई। मतलब ये शेख वकास अकरम साहब इस वक्त PTI के वो टाइगर हैं जो सबको मुंह दे रहे हैं, जो सबके मुंह पर आ रहे हैं। उनके सामने ना कोर कमेटी कोई हैसियत रखती है, ना पार्लिमानी कमेटी कोई हैसियत रखती है, ना चेयरमैन किसी खाते में आते हैं, ना सेक्रेटरी जनरल किसी खाते में आते हैं, ना CM KP के किसी खाते में आते हैं, ना पार्टी का कोई वर्कर किसी खाते में आता है। उनका हुक्म है कि बॉयकॉट तो बॉयकॉट। और वो भी बॉयकॉट किस बात पर था? वो बॉयकॉट भी ये था कि कुछ टाइम पहले शेख वकास अकरम ने कहा था कि सेनेट में टिकटों की तकसीम से मुतालिक प्रोपेगेंडा किया गया, पार्टी से मुशावरत करेंगे कि एयरवाई का बॉयकॉट 1 दिन से ज़्यादा जारी रखना है या नहीं। मतलब बॉयकॉट करने के बाद कहा जा रहा है, जबकि क़यादत से पूछा गया कि भाई बॉयकॉट है, तो उनको पता ही नहीं है, हमें तो पता ही नहीं। तो उसके बाद इनका बयान आ रहा है कि हम इससे मुशावरत करेंगे कि 1 दिन का बॉयकॉट होता है या नहीं होता है। PTI के सेक्रेटरी जनरल ने का कहना था कि ज़राए से खबर चलाना सहाफ़ी कहा कि लेकिन जिनका नाम लिया गया इनका मौक़िफ़ लेना चाहिए था। जबकि एयरवाई के जो चीफ इन्वेस्टिगेटर हैं, हेड ऑफ इन्वेस्टिगेटर हैं नईम अशरफ भट्ट साहब, बड़े ज़बरदस्त आदमी हैं, उनकी खबरें बड़ी ज़बरदस्त होती हैं। उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा है, एयरवाई से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि मैं अपनी खबर पर कायम हूँ। 1 नहीं 2 नहीं 4 लोगों ने हमें कंफर्म किया है जो मीटिंग में वहाँ मौजूद थे। इनका कहना था कि हमें अपने ज़राए का नाम
نہ پہلے لیا تھا اور نہ اب لیں گے، یہ کنفرم ہے۔ اور 4 میں سے 3 خبروں کا شیخ وقاص اکرم صاحب نے ذکر تک نہیں کیا۔ مطلب انہوں نے اپنے مطلب کی ایک خبر لی اور اس کو بیس بنا کر انہوں نے ایئر وائی نیوز کا بائیکاٹ کر دیا۔ باقی کی جو 3 خبریں مستند خبریں تھیں ان کا انہوں نے ذکر تک نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اگر اس کا ذکر کرتے تو ان کے ذرائع، سر وہ نئی مشرف بٹ صاحب ہیں، ان کے پاس خبریں جو ہوتی ہیں نا وہ ایسی چھوٹی موٹی خبریں نہیں ہوتی ہیں۔ ایک اور جو جھٹکا لگا ہے پی ٹی آئی کو وہ یہ ہوا ہے کہ اب پنجاب اسمبلی میں نا یہ جو 26 ارکان کی معطلی کا جو ریفرنس دائر تھا، ان کے جو مذاکرات چل رہے تھے وہ آج ماشاءاللہ سے آج اس کا تیسرا دور تھا اور وہ ایک سائڈ پر ہو گئے اور وہ کامیاب ہو گئے مذاکرات نا۔ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو مذاکرات تھے 26 ارکان کے وہ بحال کرنے کا، ان 26 ارکانوں کو بحال کرنے کا وہ فیصلہ ہو گیا ہے، جو کہ پنجاب اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں ملک احمد خان صاحب وہ ابھی ملک سے باہر ہیں، وہ واپس آئیں گے تو وہ رولنگ کے ذریعے اس کا فیصلہ سنائیں گے۔ تو اچھا ابھی اس میں جو یہ فیصلہ جو ہوا ہے نا، جو کمپرومائز جو ہوا ہے یہ وہ بڑا زبردست ہوا ہے، وہ اگر آپ سنیں تو حیران ہو جائیں گے۔ صوبائی وزیر مشتبہ شجاع الرحمان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ نون لیگ کے ہیں، انہوں نے کہا کہ آج مذاکراتی کمیٹی کا تیسرا اجلاس تھا اور آج کا جو اجلاس ہے وہ نتیجہ خیز رہا ہے۔ اپوزیشن کے ساتھ ہمارا اتفاق ہو گیا ہے اور وہ اتفاق بڑے مزے کا ہے۔ وہ اتفاق یہ ہوا ہے کہ آئندہ اجلاس میں کوئی شور شرابہ نہیں ہوگا، کوئی نعرے بازی نہیں ہوگی، وزیر اعلیٰ پنجاب کی تقریر کے دوران کوئی نعرے بازی نہیں ہوگی، بزنس ایڈوائزری کے مطابق ہی ایوان کو چلایا جائے گا۔ مطلب جو ایک خان صاحب کا نیریٹو ہے نا کہ آپ نے حکومت کو ٹف ٹائم دینا ہے، خاص کر کے پنجاب حکومت کو، مطلب آپ اب پنجاب میں ہی یہ جب ان کا معاہدہ ہو گیا ہے تو اس میں اب پتہ ہے کیا ہوگا، اب انہیں اگر پنجاب اسمبلی میں احتجاج کرنا ہوگا نا تو وہ سر جی سر سر کر کے وہ احتجاج کیا جائے گا۔ اور اس کا مطلب اس کی تو مبارکباد انہوں نے تو دی ہے، ہم بھی مبارکباد دیتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں تو پی ٹی آئی کو مطلب پستی پہ جا ہی رہی ہے۔ اب پنجاب سے بھی اس معاہدے کے بعد، اس فیصلے کے بعد اب وہ شور شرابہ نہیں کر سکتی کیونکہ اب ان کا معاہدہ ہو گیا ہے، 26 ارکان کو سینٹ میں ووٹ دینا ہے اور ملک احمد خان نے کہا ہے کہ بھائی ہم آپ کے ووٹ کا حق ہم آپ سے نہیں چھینیں گے، آپ ووٹ دیں، لیکن ہماری شرط یہ ہے کہ اب آپ نے نا جب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ یا کوئی بھی حکومتی نمائندہ جب اسپیچ کر رہا ہوگا یا کوئی بھی قانون پاس کر رہا ہوگا یا کچھ بھی کہہ رہا ہوگا تو آپ نے شور شرابہ نہیں کرنا ہے، آپ نے تمیز سے، انسان بالکل پیار محبت سے جی سر نہیں سر نہیں، ایسا نہیں سر، ایسا نہیں کر کے اس طرح سے آپ نے احتجاج کرنا ہے۔ لیکن اگر آپ کو اسمبلی لگانی ہے تو ہمیشہ کی طرح جس طرح آپ ابھی لگا رہے ہیں پنجاب اسمبلی کے باہر آپ اپنی اسمبلی لگائیں، آپ اس طرح حکومت کو ٹائم دیں، لیکن جو آئینی طریقہ ہے اسمبلی کے اندر بیٹھ کر آپ حکومت کو ٹف ٹائم نہیں دے سکتے۔ تو اس طرح یہ اگر پی ٹی آئی کی جو یہ موجودہ قیادت ہے وہ اگر حکومت کو ٹف ٹائم دینے والی بات کرتی ہے اس طرح کہ وہ اگر وہی چاہتی ہے کہ اس طرح کے معاملات کر کے وہ حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے اور 5 اگست تک وہ بانی پی ٹی آئی کے کہنے پر اس تحریک کو، اس احتجاجی تحریک کو پیک پر لے جا سکتی ہے، تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ یہ وہ قیادت جو اپنے پیٹرن ان چیف عمران خان صاحب کے لیے ایک پٹیشن دائر کرنے کی حیثیت نہیں رکھتی، وہ عمران خان صاحب کی تحریک کو کیا آگے لے کر جائے گی، عمران خان صاحب کو کیا ریلیف دلائے گی، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور ان تمام لوگوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے جو اس قیادت پر تکیہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اب قیادت کی طرف سے کوئی لاہے عمل آئے گا، ہم باہر نکلیں گے، ہم احتجاج کریں گے، ہم سڑکوں پر آئیں گے، ہم خان صاحب کو باہر نکالیں گے۔ ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ اب جو کرنا ہے وہ خان صاحب کو کرنا ہے۔ خان صاحب یا تو اب جو بھی ان کی بہنوں سے ملاقات ہو، جب بھی ہو تو وہ ایک سخت فیصلہ کریں، کیونکہ اب خان صاحب کی طرف سے ہی ایک سخت فیصلے کا انتظار ہے۔ اسی کے بعد کچھ ہو سکتا ہے۔ عالیہ حمزہ صاحبہ جیسے، جنید اکبر صاحب جیسے، فیصل چودھری صاحب جیسے لوگ ہی آگے بڑھ سکتے ہیں، وہی کچھ کر سکتے ہیں۔ باقی یہ جو موجودہ قیادت ہے
اس کے بس میں کچھ نہیں ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتی، یہ صرف اور صرف ٹائم گین کر رہی ہے، ٹائم پاس کر رہی ہے اور کچھ نہیں.